بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. بالی ووڈ سٹار سلمان خان کے بھتیجہ عبداللہ خان انتقال کر گئے ہیں. بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق سلمان خان کے 38 سالہ بھتیجے عبداللہ خان کے حوالے سے خبریں تھیں کہ ان کا انتقال کرونا وائرس کے باعث ہوا ہے. تاہم خاندانی ذرائع نے مہلک وائرس سے موت کی تردید کرتے ہوئے انتقال کی وجہ دل کا عارضہ قرار دیا ہے. میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ عبداللہ خان دل اور ذیابیطس کے عارضے میں مبتلا تھے اور طبیعت کی ناسازی کے باعث کئی روز سے ممبئی کے دھیرو بھائی امبائی اسپتال میں زیر علاج تھے. اس دوران سلمان خان اسپتال میں تیمارداری کے لیے پہنچے تو انہیں للواتی اسپتال منتقل کیا جہاں وہ گزشتہ روز دوران علاج چل بچے. رپورٹس کے مطابق عبداللہ خان بالی ووڈ سٹار کے دور کے رشتہ دار تھے لیکن وہ سلمان خان کے انتہائی قریب سمجھے جاتے تھے. کرونا وائرس نے وبائی اور پوری دنیا میں تباہی مچا دی ہے. سلمان خان کے بھتیجے عبداللہ خان کی موت بھی کرونا کا باعث بتائی جا رہی ہے مگر موت کی اصل وجہ کسی وجہ سے چھپائی جا رہی ہے. کرونا وائرس کی بھارت میں 3374 کنفرم کیسز سامنے آئے ہیں جن میں 77 افراد کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور پوری دنیا میں اب تک 12,03,485 افراد اس مرض کا میں مبتلا ہیں اور تقریباً 64,000 لوگوں کی موت اس وائرس کی وجہ سے واقع ہو چکی ہے. پوری دنیا میں اس وائرس نے دہشت کا سما بنایا ہوا ہے. ہر طرف لاک ڈاؤن کا سما ہے. کوئی گھروں سے باہر نہیں نکل سکتا. اللہ ہم سب پر رحم فرمائے. آمین.